الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر واقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش الا الله صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ایک عرصے پہلے اس مسجد کی توسیع کا احباب کو خیال آیا اور یہ خیال آنے کی وجہ یہ تھی کہ مسجد اکثر جمعہ میں نہ صرف یہ کہ بھر جاتی تھی بلکہ بہت سے لوگوں کو واپس جانا پڑتا تھا. اس حالت کو دیکھ کر ذمہ دار حضرات نے اللہ کے بھروسے یہ فیصلہ کیا کہ مسجد کی توسیع کی جائے، مسجد میں اضافہ کیا جائے، اوپر بھی منزل بڑھائے جائے، نیچے بھی جگہ کو وسیع کیا جائے. اس کے لیے ذمہ دار حضرات نے ایک تاریخ طے کی. اس دن بھی میری حاضری ہوئی جتنے ذمہ دار تھے ان کے چہروں پر میں فکر پڑ رہا تھا. شوق تو ان کو تھا، ذمہ داری کا احساس بھی تھا، لیکن ساتھ ہی ان کی چہروں پر اتنا بڑا کام کیسے ہوگا اس کی فکر بھی تھی. لیکن یہ اللہ کا کرم ہے کہ دنیا میں لوگوں کے گھر بھی نامکمل نہیں رہتے تو اللہ کا گھر کیسے نامکمل رہ سکتا ہے. اللہ نے اپنے بندوں کو ہمت عطا فرمائی
کام کرنے والوں نے جڑ کر کام کیا، کوئی بھی کام اکیلے ہاتھ سے نہیں ہوتا، اجتماعیت کے ساتھ ہوتا ہے، مل جل کر کریں، اخلاص کے ساتھ کریں، آپس میں محبتوں کے ساتھ، مشوروں کے ساتھ کریں تو اللہ تعالیٰ کام کو مکمل فرما دیتے ہیں۔ اس روز یہ خواب تھا، آج یہ خواب شرمندہ تعبیر ہے۔ اس خواب کی تعبیر آ گئی، جب میں نے بھی وہ مختصر مجلس دیکھی تھی اور مسجد دیکھی تھی تو مجھے بھی فکر لاحق تھا کہ اللہ یہ جگہ جوڑنی بھی ہے، اس میں اس کو ملانا بھی ہے، اوپر بنانا بھی ہے، لیکن دعائیں ہوئی، لوگوں کی ہمتیں ہوئیں اور پھر گھر اللہ کا ہے۔ یہ تمام نسبتیں جمع ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا گھر شاندار بنا دیا۔ وہ مسجد کا نقشہ آپ دیکھتے اور آج یہ شاندار مسجد کا نقشہ دیکھو، بالکل مختلف ہے۔ جتنے حضرات اس روز ملے تھے ان تمام حضرات کو آج میں نے دوبارہ دیکھا، آج سب کے چہرے پر ہنسی بھی ہے اور آج سب کے چہرے پر خوشی بھی ہے۔ اللہ کے گھر کے بن جانے کی یہ خوشی بہت بڑی نعمت ہے۔ اپنا گھر بنتا ہے تو آدمی خوش ہوتا ہے، تو اللہ کا گھر بنے گا تو ظاہری بات ہے کہ خوشی ہونی چاہیے۔ حدیث شریف میں ہے، ایک صحابی ہیں حضرت عتبان ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، یہ امام بھی تھے اپنی مسجد کے، لیکن ایک زمانے میں جسم بوجھل ہو گیا، آنکھوں میں کچھ نقص آ گیا تو انہوں نے اپنے گھر کے اندر ایک مسجد بنائی۔ اور گھر میں مسجد بنانے کے بعد دعوت دینے کے لیے سرکار مدینہ کے پاس پہنچے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر کہا کہ میں ذرا ضریر البصر ہو گیا ہوں اور میرے گھر کے درمیان اور مسجد نبوی کے درمیان یا جو مسجد میں نماز میں پڑھاتا ہوں اس کے بیچ میں ایک کھائی آتی ہے، بارش کے اندر اس میں پانی بھر جاتا ہے، میں پار کر کے سامنے نہیں جا سکتا۔ لہذا میں نے اپنے گھر میں نماز پڑھنے کی ایک جگہ بنائی۔ تو حضور آپ تشریف لائیں اور افتتاح فرمائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں جلد ہی آؤں گا، وعدہ کیا جلد ہی آؤں گا اور انشاءاللہ افتتاح کروں گا۔ دوسرے روز حضور چاشت کے وقت
حضرت عتبان ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے گئے، حضرت ابو بکر بھی ساتھ تھے، دوسرے صحابہ بھی ساتھ تھے، جانے کے بعد پوچھا عتبان بتاؤ کہاں نماز پڑھی جائے، کون سی جگہ، کون سا کونا تم نے طے کیا ہے نماز کے لیے؟ حضرت عتبان نے ایک جگہ کی طرف اشارہ کیا کہ یہ جگہ نماز پڑھی جائے گی، سادہ، ہماری مسجد تو اس کے مقابلے میں بہت شاندار ہے، وہ سادہ سی مسجد تھی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں دوگانہ ادا فرمایا، دو رکعت پڑھ کر افتتاح فرمائی اور بہت خوشی کا اظہار فرمایا۔ علماء نے لکھا کہ جب آپ کسی کے گھر کی افتتاح کے لیے جائیں اور وہ یوں کہے کہ میرے گھر میں دو رکعت نماز پڑھ دیجئے، تو آنے والے کو جگہ میزبان سے پوچھنی چاہیے، مکان کے مالک سے پوچھنی چاہیے کہ کہاں نماز پڑھو، جس جگہ وہ بتائے وہاں نماز پڑھی جائے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت اطمینان سے نماز پڑھی، پیچھے صحابہ بھی کھڑے ہو گئے، انہوں نے بھی نفلی نماز حضور کے پیچھے پیچھے پڑھ لی۔ نماز پوری ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اس سے یہ پتا چلا کہ مسجد جب بڑی بن رہی ہو تو اس کی افتتاح کے لیے کسی اللہ والے کو بلایا جائے اور اس سے آغاز کروایا جائے اور دعا کروائی جائے۔ سرکار جب دعا سے فارغ ہوئے تو حضرت عتبان ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا سرکار چلے نہ جائیں آپ، ہم نے کھانے کا بھی انتظام کیا ہے جیسے کہ آج ساتھیوں نے کیا ہے، ہم نے آج کھانے کا اہتمام کیا ہے، آپ کھانا کھا کر تشریف لے جائیں۔ تو خوشی کے موقع پر اور ایسے مسجد کے موقع پر کھانا کھلانا یہ بھی ثابت ہوا، دعا کرنا یہ بھی ثابت ہوا۔ دوسرا بڑا کام کیا ہے؟ آج حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے حکم دیا کہ میرا گھر بناؤ۔ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں بیت اللہ ڈھہ گیا تھا اور اس کے اوپر مٹی آ گئی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ مٹی ہٹائی، حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی مدد فرمائی۔ اس کے بعد پھر حضرت جبریل علیہ السلام نقشہ لائے،
اور فرمائے یہ جو بنیادیں نکل آئی ہیں اس پر دیواریں اٹھاؤ. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بنیادیں اٹھائی, تعمیر کو مکمل کیا, مقام ابراہیم یہ ایک پتھر ہے کانچ کے خول میں بند ہے, جانے والے دیکھتے ہیں, پہلے کھلا ہوا تھا. جب دیوار اونچی کرنے کا موقع آیا تو وہ پتھر خود اونچا ہوا, یہاں تک کہ دیوار جو ہے مکمل ہو گئی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروں کے نشان یہ پتھر کے اندر موجود ہے, اور یہ پتھر آثار قدیمہ کے طور پر آج تک بیت اللہ کے اندر موجود ہے. حدیث شریف میں فرمایا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت چاہی. اجازت یہ کہ سرکار طواف جو کیا جاتا ہے سات چکر مکمل ہوتے ہیں تو ایک طواف ہوتا ہے, سات شوط مکمل ہوتے ہیں تو ایک طواف ہوتا ہے. حجر اسود سے چکر کی ابتدا ہوگی, حجر اسود پر اختتام ہوگا, اور طواف کی تکمیل دو رکعت پر ہوتی ہے. طواف کی دو رکعت پڑھیں گے تو طواف کو مہر لگ جائے گی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے درخواست کی کہ اللہ کے رسول میرا دل چاہتا ہے کہ طواف کے بعد کی دو رکعتیں مقام ابراہیم میں پڑھنے کی اجازت ملے. فرمایا ابھی وہی نہیں آئی, تھوڑی دیر کے بعد وہی آ گئی. وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى, اور مقام ابراہیم کو نماز کی جگہ بناؤ. مقام ابراہیم کے پیچھے دو رکعتیں پڑھنا سنت ہے, لیکن اگر وہاں جگہ نہ ملے تو دھکا مکی کرنے کے بجائے پورے حرم میں کہیں بھی یہ دو رکعت پڑھی جا سکتی ہے, اور حرم میں وقت نہ ملے تو ہوٹل میں بھی پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کا گھر جبریل کے نقشے پر تیار کر دیا تو اللہ کی بارگاہ میں دعا فرمائی, یہ بڑی اہم دعا ہے. فرمایا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اے ہمارے پروردگار, یہ جو تیرا گھر بنایا اپنے فضل سے قبول فرما لے. ہمیں بھی آج یہ دعا کرنا ہے کہ اللہ تیرا گھر تو بن گیا لیکن تو اپنے فضل سے قبول فرما لیجیو. اللہ کی ذات بڑی بے نیاز ہے, وہ کام لیتا بھی ہے رد بھی کر دیتا ہے. ابو طالب سے کتنا کام لیا, سرکار کے شانہ بشانہ کھڑے رہے, ہر اہم موڑ پر مددگار رہے. ابو طالب اور حضرت خدیجہ نے سرکار کا بڑا تعاون کیا دین کی تبلیغ میں,
ایک سال میں دونوں کا انتقال ہوا. اس سال کا نام عام الحزن رکھا سرکار نے. عام الحزن یعنی غم کا سال. پھر اللہ نے بتایا کہ دو بڑے سہارے ہٹا لیے تب بھی دین کا کام چلتا رہا اور بڑی تیزی کے ساتھ چلا. اس لیے یہ دین کسی کے سہارے کا محتاج نہیں رہے گا, اسے اللہ چلائے گا اور اسے کوئی مٹا بھی نہیں سکتا. جب سرکار تنہا تھے اور پورے مکے والے مٹانے پر آئے تھے تو نہیں مٹا سکے, تو آج دنیا میں کروڑ ہاں کروڑ کی تعداد میں مسلمان ہیں, کیسے مٹا سکتے ہیں؟ یہ تو چلتی ہوئی ہوا کی طرح پھیلتا ہی جائے گا. دشمن لاکھ کوشش کر لیں اسے مٹانے کی, لیکن یہ آگ تو پھیلتی ہی جائے گی, بڑھتی ہی جائے گی, لوگوں کے سینوں تک دین پہنچتا ہی جائے گا. اب یہ دعا بہت ضروری ہے, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. یہاں والوں کی ہمت کی بھی داد دینی پڑے گی. ابھی مجھے ایک رکا دیا تھا, اس کو تم پڑھنا, میرے مزاج کے خلاف ہے رکے پڑھنا. اس لیے حضرت مولانا عباس صاحب سے درخواست کی کہ آپ کو اس کا ذوق بھی ہے, آپ پڑھیے, لیکن انہوں نے میرے ذمے کام ڈالا. اس میں یہ بات بتائی کہ 67 لاکھ کا قرضہ ہمارے سر پر ہے اس اللہ کے گھر کے سلسلے میں. اب یہ کہاں سے پورا ہوگا, اسے اللہ ہی پورا کریں گے. ہم دعاؤں میں لگے رہیں, کوششوں میں لگے رہیں, آنے والے بھائی پائی پیسوں سے مدد کریں, اللہ کا گھر آپ بھی نماز پڑھیں گے, سب نماز پڑھیں گے, سب مل کر تعاون کریں, سب مل کر مدد کریں, آپ کے 4 آنوں سے کام چلے گا, آپ کے 8 آنوں سے کام چلے گا. دارالعلوم ندوۃ العلماء میں جلسہ ہو رہا تھا, امام حرم بھی بیٹھے ہیں, بڑے بڑے کروڑ پتی مشائخ اسٹیج کے اوپر بیٹھے ہیں. حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ مت سمجھنا کہ میں نے ان کو چندہ لینے بلایا ہے, میں نے ان کو اس لیے بلایا ہے کہ ان کو یہ دکھاؤں کہ ہمارے غریبوں کے 4 4 آنے سے ندوہ چلتا ہے. اللہ اسے چلائیں گے, شیخ نہیں چلائیں گے. اللہ کے گھر اللہ چلائیں گے, اللہ بنائیں گے, اللہ مکمل فرمائیں گے, مدد بھی اللہ کریں گے, اور تعاون کے لیے لوگوں کے دلوں کو بھی اللہ نرم کریں گے. ان کے پاس جانا, ان کے سامنے ہاتھ پھیلانا, اور یہ ہاتھ پھیلانا جو ہے وہ اپنے لیے نہیں ہے, یہ ہاتھ پھیلانا در حقیقت اللہ کے گھر کے لیے ہے. یہاں بڑے بڑے لوگ موجود ہیں جو محنت کر رہے ہیں اور انہوں نے یہ شاندار گھر بنایا. اب ایک بات مجھے اور کہنی ہے, مسجد تو بنا لی شبر میں ایما کی حرارت والوں نے, من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا. پاکستان کے اندر ایک مسجد بنی تھی, ایک رات میں
بن گئی تھی مسجد تو علامہ اقبال نے یہ شعر کہا تھا کہ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایک رات کے اندر بنا دی ایمان کی حرارت والوں نے ایمان کے جذبے والوں نے دل اپنا پرانا پاپی ہے دل کے پاپ کو دھونے کی جگہ ہے مسجد یہ دل کے پاپوں کو دھونے کی جگہ ہے سجدہ یہ ادب سے کھڑے ہونے کی جگہ ہے اللہ کی غلامی کا اعلان ہے مسجد یہ سر جوڑ کر بیٹھنے اور اللہ سے مانگنے کی جگہ ہے مسجد اللہ کی رحمتوں کو متوجہ کرنے کا بہترین ذریعہ ہے مسجد علماء نے لکھا حدیثوں میں ہے جیسے زمین والوں کے لیے ستارے آسمان پر چمکتے ہیں اس طرح آسمان والوں کے لیے دنیا کی مسجدیں ستاروں کی طرح چمکتی ہیں تو آپ نے ایک ستارے کا اضافہ کر دیا اب یہ ستارہ چمکتا رہے آپ کے سجدوں سے آباد رہے اس کی ذمہ داری ہماری ہے کسی نے بہترین فلیٹ بنایا بنگلہ بنایا اور اندر فرنیچر نہیں ہے تو بنگلہ خالی خالی لگے گا جیسے فرنیچر کے بغیر بنگلہ خالی لگتا ہے اس طرح نمازیوں کے بغیر مسجد شاندار نہیں لگتی اس لیے اب یہاں تہجد پڑھنا یہاں قرآن پڑھنا یہاں ذکر اللہ کرنا یہاں نمازوں کا پڑھنا نماز اہم العبادت ہے اور فرض نمازوں کی ادائیگی کے لیے اللہ تعالیٰ نے مسجد بنانے کا حکم دیا ہے ابو سفیان جب ہرقل کے دربار میں پہنچے تو ہرقل نے پوچھا جس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے مکے میں وہ کیا حکم دیتے ہیں وہ کس چیز کا حکم دیتے ہیں وہ کس چیز کی طرف بلاتے ہیں ابو سفیان مسلمان نہیں ہوئے تھے لیکن سرکار کی دین کی دعوت سے کتنے واقف ہیں یوں فرمایا کہ وہ توحید کی دعوت دیتے ہیں وہ ایک اللہ کی طرف بلاتے ہیں اور وہ یوں کہتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں میری بات مانو اور وہ یوں فرماتے ہیں کہ پنجگانہ نمازیں ادا کرو دیکھو ابو سفیان کہہ رہے ہیں کہ نبی کا دعوتی مشن نماز پڑھنا ہے نماز کی دعوت دینا ہے سرکار کے گھر والوں نے زیادہ راشن کا اپیل کی سرکار کے دربار میں کہ سرکار اب فتوحات ہو گئی ہیں مال زیادہ آ رہا ہے تو ہم کو پیسہ اناج غلہ زیادہ دیجئے سرکار ناراض ہو گئے اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا پیسہ زیادہ مانگنے کے بجائے اپنے سجدوں کو بڑھا دو اپنی عبادت کو بڑھا دو تم عبادت کو بڑھاؤ گے تو ہم روزی کو بڑھا دیں روزی کے بڑھانے کا راستہ یہ بتایا کہ تم نماز بڑھاؤ تم روزی مت مانگو تم نماز مانگو نماز پر میں روزی بڑھاؤں گا فرمایا وامر اہلک بالصلاۃ واصطبر علیہا لا نسألک رزقا نحن نرزقک والعاقبۃ للتقوی
آپ بھی نماز کے اوپر جم جائیے، حالانکہ نبی تو نماز پر جمے ہوئے ہیں، اور نماز کہاں پڑھتے ہیں؟ میدان کارزار کے اندر پڑھتے ہیں، ہتھیار لگے ہوئے ہیں. ایک جماعت مورچے کے اوپر کھڑی ہے، وہ لڑ رہے ہیں مورچے کے اوپر، دشمنوں کو ہٹا رہے ہیں، اور جان پر کھیل کر دوسری جماعت نماز پڑھ رہی ہے. ہتھیار لگے ہوئے ہیں جسم کے اوپر کہ بیچ میں حملہ ہوگا تو نماز توڑ کر مقابلہ کریں گے، دشمن اچھٹ کر اگر آ جائے گا تو مقابلہ کریں گے. صلاۃ الخوف بتائی، تو جب آرام ہے، جب کوئی تکلیف نہیں ہے، مؤذن پکارتا ہے، منادی بلاتا ہے، مسجد میں پنکھے چل رہے ہیں، شاندار قالینیں ہیں، پھر فرض نماز جماعت سے نہ پڑھنے کی کیا وجہ ہے؟ پابندی سے پڑھو، فرض نمازوں کو پابندی کے ساتھ بجا لانا. اس لیے قرآن کریم میں اقیم الصلاۃ کہا، نمازوں کو پابندی کے ساتھ بجا لاؤ. ایک جگہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. اس کی تفسیر میں جلالین میں لکھا ہے سلو مال مسلین، نماز پڑھنے والوں کے ساتھ نماز پڑھو. آج اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے یہ گھر مکمل فرما دیا. گھر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا بہترین بنگلہ بن گیا. لوگ اللہ کے گھر بناتے ہیں، آپ نے تو بنگلہ بنا دیا. اب یہ بنگلے کو نماز کے ذریعے سے آباد کرنے کی ہماری ذمہ داری ہے. صحابہ کرام کا عالم یہ ہے کہ لاکھوں کی تجارت چھوڑ کر نماز کے اوپر کھڑے ہو جاتے ہیں. رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ نماز کے لیے کھڑی ہوئی. رات کا وقت تھا، تہجد کی نماز تھی، اور ایک کمبل سامنے پڑی ہوئی تھی. رابعہ بصری رحمت اللہ علیہا نے جیسے ہی نماز کا تحریمہ باندھا، چور آیا اور اس نے کمبل کندھے پر ڈالی اور جانے لگا. اب جدھر جاتا ہے ادھر دروازے کی جگہ دیوار آ جاتی ہے، گھر میں سے نکل ہی نہیں پا رہا ہے. اس نے کہا اللہ مجھے دروازہ کیوں نہیں ملتا؟ فرمایا رابعہ میری عبادت میں ہے، میں اس کے مال کی حفاظت میں ہوں. جب تک تو کمبل رکھ نہیں دے گا وہاں تک تیرے کو جگہ نہیں ملے گی باہر جانے کی، اس کی حفاظت میرے ذمے ہے. تو نماز کے ذریعے سے آدمی اللہ کی حفاظت میں چلا جاتا ہے. نماز معمولی عبادت نہیں ہے، ہر مسئلے کا حل اللہ تعالیٰ نے نماز کے اندر رکھا ہے. غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کے واقعات میں لکھا ہے کہ تہجد کی نماز پڑھ رہے تھے اور ایک گھوڑا بندھا ہوا تھا. غوث اعظم کا گھوڑا بھی بڑا قیمتی اور بڑا ویلیویبل تھا. گھوڑا باندھ کر نماز پڑھ رہے ہیں، چور نے دیکھا کہ اب تو یہ نماز میں مستغرق ہو گئے ہیں، ان کو تو پتا بھی نہیں چلے گا. حضرت علی کو کمر کے اندر تیر لگ گیا، لوگوں نے نکالنے کی بہت کوشش کی لیکن نکل ہی نہیں سکا، درد بہت زیادہ ہوتا تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ترتیب بتائی، جب میں نماز میں کھڑا ہو جاؤں تو نکال لینا. نماز میں کھڑے ہوئے، کھینچ کر نکالا گیا تیر، پتہ بھی نہیں چلا.
یہ نماز کا عالم. نماز میں استغراق ہونا چاہیے. لا صلاۃ الا لحضور القلب, دل پوری طرح سے اللہ کی طرف متوجہ ہو اور یہ سمجھے کہ اس نماز کے بعد شاید مجھے اب کوئی نماز نہیں ملے گی. یہ سوچ کر آخری نماز سمجھ کر پڑھنا چاہیے تو نماز میں خشوع آئے گا, ورنہ دنیا بھر کے خیالات ہماری نماز کو بہا کے لے جائیں گے. غوث اعظم رحمت اللہ علیہ نے نماز شروع کی, چور منتظر تھا. اللہ والوں کو لوٹنے والے بھی کم نہیں ہیں, موقع دیکھ کے ان کو بھی لوٹ جاتے ہیں کیونکہ وہ بیچارے بھولے بھالے ہوتے ہیں, کسی کو نہ نہیں کہتے, الٹی سلٹی بات کر کے اپنا کام نکال جاتا ہے اور پھر میرے جیسا کچا ہو تو اس کی بزرگیاں بیان کرتا ہے, وہ جیب میں ہاتھ ڈال کے دے ہی دیتا ہے. اب اس نے گھوڑا کھولا اور لے کے چلا گیا. فجر کی نماز کے بعد غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کی مجلس قائم ہوئی. غوث اعظم رحمت اللہ علیہ نے مجلس میں فرمایا کہ آج تو عجیب معاملہ ہوا, میرا 21,000 کا گھوڑا چور لے گیا. لوگوں نے کہا حضرت 21,000 کا گھوڑا لے گیا تو آپ نماز توڑ کے اس سے کم قیمت کی کوئی چیز لے کر جا رہا ہو, کوئی تو نماز توڑ سکتے ہیں. یہ تو نفلی نماز تھی, تہجد تو فرض تو تھی نہیں. فرمایا میرے نزدیک 21,000 کے کئی گھوڑوں سے زیادہ نماز قیمتی ہے. نماز جو ایک مرتبہ بندھی وہ ٹوٹی تو وہ ملے گی نہیں جو شان تھی. اس بنا پر میں نے نماز نہیں توڑی. بہت اچھی بات ہے, لیکن یہ گھوڑا واپس آ جائے گا. ارے یہ اتنا قیمتی گھوڑا لے جانے کے بعد کوئی واپس لاتا ہے؟ ارے لائے گا. میں اللہ کے کام میں تھا, میرے مال کی حفاظت اللہ کی ذمہ داری. چند دنوں کے بعد وہ آدمی آیا اور گھوڑا لے کر آیا اور گھوڑا حضرت کی خدمت میں پیش کر کے کہا حضرت یہ آپ کا گھوڑا, یہ مجھے سوار نہیں ہونے دیتا, یہ میرے اوپر سوار رہتا ہے. جب سے میں لے گیا ہوں مجھے اس نے پریشان کر کے رکھ دیا ہے. اس بنا پر نماز بڑی حفاظت کرنے والی, بڑی روزی میں برکت دینے والی. اس لیے یہ شاندار گھر کو آباد رکھنا اور پنجگانہ نمازوں سے اس مسجد کو آباد کیے رکھنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. اور جو کمی باقی رہ گئی ہے, سب مل جل کر کام کر رہے ہیں, سب نے اپنا اپنا روپیہ لگایا ہے, قرضہ بھی دیا ہے, قرضے والوں کو انشاءاللہ قرضہ بھی چکا دیا جائے گا, پورا کر دیا جائے گا, ایک ایک پائی دے دی جائے گی. لیکن آپ حضرات کا تعاون بھی دامے درم ہے, سکون قدم ہے, جس طرح سے ہو سکتا ہے اللہ کے گھر میں تعاون کرنا ہے. اور ایک پائی بھی اگر اللہ کے راستے میں لگی تو اللہ تعالیٰ پوری مسجد بنا کے آپ کو قیامت کے دن عطا فرمائیں گے. لگیں گے تو چار آنے, لیکن مسجد بن جائے گی آپ کی پوری. آج ٹائم نہیں ہے کہ پورا واقعہ آپ کے سامنے کھول کر بیان کرتا. بہرحال جن حضرات نے یہ محنت کی ہے اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے, مسجد کو آباد فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.
आगे की सबों को पूर कर लो, आगे के हिस्से में जो नमाज के लिए जगह है आगे की सबों को पूर कर लो। जिन अंदर की सुनत बाकी है वो अदा करो।